محمد صلى الله عليه وسلم. حضرت سید محمد حسنی گیسو دراز چشتی رحمت اللہ علیہ کا شمار سلسلہ عالیہ چشتیہ کے نامور صوفیہ کرام میں ہوتا ہے. آپ کا اسم گرامی سید محمد حسنی، جبکہ آپ گیسو دراز اور بندہ نواز کے نام سے مشہور ہوئے. آپ 721 ہجری میں دلی میں پیدا ہوئے. صحیح نسب سید ہیں. آپ کا سلسلہ نسب 18 واسطوں سے سیدنا امام زین العابدین کے توسل سے امیر المومنین سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم سے ملتا ہے. آپ کے سر مبارک کے بال بہت طویل تھے، اس لیے گیسو دراز کے نام سے مشہور ہوئے. 15 سال کی عمر میں والد گرامی اور دیگر اساتذہ کرام سے مروجہ علوم و فنون کی تکمیل کی اور حضرت شیخ نصیر الدین محمود چراغ دہلوی رحمت اللہ علیہ کے دست اقدس پر بیعت کی اور روحانی علوم کی تکمیل کی. آپ شریعت و طریقت کے پیکر تھے. قرآن کریم کی تفسیر اور تصوف و طریقت سمیت متعدد موضوعات پر 105 شاندار کتب تالیف فرمائیں، جبکہ اہم ترین عربی اور فارسی کتب کا ترجمہ بھی کیا، اور آپ عربی اور فارسی کے معروف شاعر بھی تھے. اپنے مرشد گرامی کے وصال کے بعد دلی کو چھوڑ کر ہندوستان کے مختلف شہروں کا دورہ کیا اور دین اسلام کی تبلیغ کرتے ہوئے دولت آباد پہنچ کر رشد و ہدایت کا سلسلہ جاری فرمایا. آپ کے دست اقدس پر ہزاروں لوگ دولت ایمان سے مشرف ہوئے. آپ پنجگانہ نماز اور نماز تہجد کی پابندی فرماتے، ہمیشہ روزے کی حالت میں رہتے، زہد و تقوی اور استقامت و کرامت کے شہنشاہ تھے. تصوف و طریقت کی تعلیم کے لیے سینکڑوں لوگ آپ کی خدمت میں حاضر رہتے تھے. آپ کا مزار مبارک گلبرگ دکن ہندوستان میں ہے.